बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, इमरान खान साहब की रिहाई इस वक्त आलमी मामला बनता जा रहा है और इसकी जो तहरीक है वो अब अमेरिका से बाज़ाब्ता तौर पर शुरू हो चुकी है। नामज़द अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, उनके जो खुसूसी एलची हैं, एनवाय हैं, रिचर्ड ग्रेनल, उन्होंने इमरान खान की रिहाई का पहले मुतालबा किया। इमरान खान की रिहाई का मुतालबा करने के ऊपर पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम टीवी चैनल जियो टीवी की जानिब से उनके ऊपर कीचड़ उछालने की कोशिश की गई, लेकिन वो कीचड़ अब हुकूमत और हमारे जो ताकतवर हल्के हैं उनके गले पड़ गई है। और अब ये सिलसिला 2020-21 से लेकर जो ऑन ग्राउंड जो सारा कुछ चलता रहा इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, अब उसको लपेट में लेने लगा है। और जो रिचर्ड ग्रेनल हैं, उन्होंने एक नया कटा खोल दिया है। तो दूसरी जानिब पाकिस्तान में इसकी हीट जो है वो बड़ी खौफनाक तरीके से महसूस की जा रही है। एक नया बयानिया बनाने की कोशिशें भी की जा रही हैं और साथ में जो शहबाज शरीफ हुकूमत है उसको एक बड़ी नाकामी हुई है और उसने अपने हथियार डाल दिए हैं। इन तमाम तर मौज़ूआत के ऊपर आज हम गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, इमरान खान साहब जो कि लगभग 505 दिनों से जेल के अंदर हैं और पाकिस्तान की जो अदालतें हैं, बिलखसूस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो मातहत अदालतें हैं, जब से चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जनाब जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब आए हैं, तब से लेकर अब तक इमरान खान साहब की मुकदमात, इमरान खान साहब की ज़मानत का मामला या इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो मुकदमात के फ़ैसले हैं उनमें उनके ट्रायल में तेज़ी आना शुरू हो चुकी है। ये लंबी बात है। कई सज़ाएँ हुई, फिर कलअदम हुई, कि ख़त्म हुई, कहीं में ज़मानत हुई, और अब जो नया मुकदमा बनाया गया 190 मिलियन पाउंड वाला या फिर तोशाखाना 2 वाला, उसमें भी इमरान खान साहब को सज़ाएँ देने के हवाले से प्लान तैयार किया जा चुका है। इस वक्त इमरान खान साहब का जो स्टेटस है वो एक कैदी का नहीं है, बल्कि वो एक हवालाती का है, और हवालाती के हवाले से ये होती है कि अगर ज़मानत हो जाए तो उनको रिहा किया जाता है। लेकिन जो मौजूदा हुकूमत और हमारे ताकतवर हल्के हैं वो ये सोच के बैठे हुए हैं कि इमरान खान साहब को हमने रिहा नहीं करना। वो ये कहते हैं कि अगर हमने इमरान खान को रिहा कर दिया तो ये फिर हमारी हुकूमत का काउंटडाउन, खात्मे का काउंटडाउन जो है वो शुरू हो जाएगा, वो जो पावर है वो ख़त्म हो जाएगी। लेकिन पूरे पाकिस्तान समेत हमारी इस्टेब्लिशमेंट और हमारी हुकूमत की जो नज़रें थी वो अमेरिका के इंतखाबात के ऊपर थी। 5 नवंबर को अमेरिका में इंतखाबात हुए, 47 में सदर का चुनाव था वहाँ पर, और 4 नवंबर को कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास बुलाकर जिस तरीके से तेज़ रफ्तार, बर्क रफ्तारी के साथ, बुलेट की स्पीड के साथ एक मज़ाया किस्म की कानून साजी की गई और ख़ुद को NRO दे दिया गया। 3 साल की मुद्दत को 5 साल कर दिया गया, जो इस बात को ज़ाहिर कर रहा था। बल्कि इसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस में तादाद भी बढ़ाने का कानून पास किया गया। इसके अलावा जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है या कानून है सुप्रीम कोर्ट का, उसमें भी तरमीम कर दी गई और जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और चीफ जस्टिस याह्या खान अफरीदी के ऊपर जो मुश्तमिल कमेटी थी उससे जस्टिस मुनीब अख्तर को फिर से माइनस कर दिया गया। तो ये कानून साजी की गई। इसका मतलब ये था कि उनको समझ आ चुकी थी कि अमेरिका में जो हमारी सपोर्ट है वो ख़त्म हो रही है, और इससे पहले कि सपोर्ट ख़त्म हो और बाज़ाब्ता तौर पर वहाँ से मुतालबात सामने आ जाएँ पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हकूक़ को बरकरार रखने के लिए या बहाली के लिए या फिर जमहूरियत की बालादस्ती के लिए, या फिर जो अमेरिका का एक मौक़िफ़ है जमहूरियत की बालादस्ती और इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़, उसका मोटो है जमहूरी ममालिक में, अगर वहाँ से वो डिमांड्स आ जाती हैं तो फिर हम कम अज़ कम अपनी सीटें जो हैं वो सिक्योर कर लें और ऐसी लेजिस्लेशन कर लें जिसमें बाद में ये कहा जाए कि लेकिन अब तो लेजिस्लेशन हो ही नहीं सकती, अब तो यही है, यही कानून है, इसके तहत हम नहीं जा सकते। तो उस वक्त सिचुएशन बड़ी क्लियर हो चुकी थी कि अमेरिका में इनकी सपोर्ट ख़त्म हो गई है, बाइडन हुकूमत जा रही है, उनकी पार्टी इक़्तिदार में नहीं आ रही, और डोनाल्ड ट्रंप आ रहे हैं, वो इमरान खान के साथ ही हैं। फिर जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन जीते, उनकी पार्टी ने ज़ाहिर है 20 जनवरी को इक़्तिदार में आना है, ख़ुद उन्होंने ओथ लेना है और उसके बाद उन्होंने ज़िम्मेदारियाँ संभाल लेनी हैं। तो उसके बाद मेजर शिफ्ट जो हैं वो उनकी इस्टेब्लिशमेंट में, उनकी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट में, CIA में, या फिर जो उनके ऑफिसेज़ हैं, एम्बेसीज़ हैं, वहाँ पर तब्दीलियाँ होंगी और एहतसाब का एक नया अमल वहाँ पर शुरू होगा। लेकिन ऐसे में उन्होंने जो रिचर्ड ग्रेनल हैं उन्हें अपना
ڈونلڈ ٹرمپ نے نمائندہ خصوصی بھی کہہ سکتے ہیں، خصوصی ایلچی بھی کہہ سکتے ہیں، وہ مقرر کیا. اور جو 24 نومبر کی کال تھی پی ٹی آئی کی، جب 26 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز اسلام آباد میں پہنچے، تب رچرڈ گرینیل نے سوشل میڈیا کے اوپر ایک ٹویٹ کیا تھا، فری عمران خان، اور انہوں نے میرے خیال الجزیرہ کی ایک سٹوری ہے اس کو کوٹ کیا تھا. پھر کچھ دن پہلے جب نامزد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے رچرڈ گرینیل کو اپنا نمائندہ خصوصی بنایا یا خصوصی ایلچی مقرر کرنے کا فیصلہ کیا، تو پاکستانی مین سٹریم میڈیا کا ایک بڑا ادارہ جنگ جیو گروپ، انہوں نے اپنی خبر میں رچرڈ گرینیل کو ہم جنس پرست کہا اور ان کی کردار کشی کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ ان کے گلے پڑ گئی اور ایک پلان کے ساتھ تحت ان کے خلاف یہ خبر دی گئی، پھر خبر ڈیلیٹ کر دی گئی، پھر دوبارہ لگائی گئی. لیکن وہ آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ جیو نیوز نے بیسیکلی اٹینشن حاصل کر لی رچرڈ گرینیل کی، جو کہ پہلے ہی پاکستان کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس کے اوپر اپنی رائے رکھتے ہیں. انہوں نے کہا کہ جیو نیوز کو کوٹ کیا اور یہ کہا کہ میں پھر کہوں گا کہ عمران خان کو رہا کیا جائے، ان کو آزاد کیا جائے. اور پھر ایک تماشا مچ گیا پورے پاکستان میں. ان کی جو ریچ تھی اس ٹویٹ کی، ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ 1 کروڑ اور تقریباً 14 سے 15 لاکھ سے زیادہ ان کی ریچ جو ہے وہ ہو چکی تھی. اور انہوں نے پھر ٹویٹ کیا کہ 10 ملین، مطلب انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر امپریشنز آئے ہیں، اس کا مطلب وہ پاپولر ہے، آزاد کریں اس کو. اور پھر پاکستانی جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں انہوں نے یو ایس ایمبیسی جو پاکستان کی تھی 2020 میں، ان کا ایک احسن اقبال کا ٹویٹ جو ہے وہ ری ٹویٹ کیا تھا، اور جس میں انہوں نے کہا تھا، واشنگٹن پوسٹ کی ایک سٹوری تھی، اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ڈکٹیٹرشپ ان کو کہا تھا اور وہ ہارے ہیں. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں بھی ہے، ان کا بھی جلد خاتمہ ہوگا. پھر انہوں نے اس کو کوٹ کیا اور یہ کہا کہ یہ کیسے ہو گیا، مطلب ایک نیا کٹا انہوں نے کھول دیا. اور بات پہلے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ یا پاکستانی حکومت تک جا رہی تھی، تو پھر اب وہ بات یو ایس ایمبیسی تک بھی پہنچ گئی کہ کیسے پاکستان کے اندر، کیونکہ یہاں سے وہ سلسلہ شروع ہوا تھا جب جو بائیڈن آئے تھے، تب سے پاکستان کے اندر ریجیم چینج کی جو گفتگو یا باتیں ہیں وہ شروع ہو چکی تھیں. اور اب انہی کرداروں کی تک رچرڈ گرینیل جو ہیں وہ پہنچے ہوئے ہیں. اور یہ اگر آپ یہ تصور کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں، سوچتے ہیں کہ ان کی یہ ذاتی رائے ہے، پہلے ان کی ذاتی رائے ہو سکتی تھی، اب وہ نمائندہ جو ان کے خصوصی ایلچی ہیں وہ ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے، نامزد امریکی صدر کے. اور اب ان کی کوئی بھی گفتگو جو ہوگی وہ اسے کوٹ کیا جائے گا، اسے سمجھا جائے گا کہ یہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی پالیسی ہے. تو واضح احکامات، واضح ہدایات، واضح پالیسی آ چکی ہے. اور وہ تمام جو ریجیم چینج کے آپریشن کے حصے دار تھے، جو کردار تھے، ان سب کے خلاف کارروائیاں ہوں گی. اور یہ عزائم شو کر دیے گئے ہیں کہ کس طریقے سے پاکستان کے اندر جمہوریت کو ڈیریل کیا گیا، پاکستان کے اندر بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی گئی، کیسے پاکستان کے اندر انتخابات کو چوری کیا گیا، کیسے پاکستان کے اندر جو حقیقی مینڈیٹ والی حکومت ہے، جو لوگ ہیں جنہوں نے الیکشنز جیتے، کس طریقے سے ان کو جیلوں میں رکھا گیا، اور کس طریقے سے تحریک انصاف کی جو پارٹی کو تتر بتر کرنے کی کوشش کی گئی، کیسے پاکستان کے اندر بنیادی انسانی حقوق کے علاوہ سپریم کورٹ سمیت جو اعلیٰ عدالتیں ہیں ان کو کنٹرول کیا گیا، اور کیسے جو ہے وہ جو اظہار رائے ہے اس کے اوپر قدغنیں لگائی گئیں، اور کیسے اس رجیم نے، جس کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہے، اس نے کیسے رول کیا. تو یہ تمام تر جو چیزیں ہیں ان کا پیچھا کرتی رہیں گی، اور پالیسی بڑی کلیئر ہو چکی ہے. اب دیکھتے ہیں ہماری انتظامیہ، ہماری حکومت، ہماری اسٹیبلشمنٹ ساری سچویشن کے اوپر کیسے نکلتی ہے. لیکن بیانیہ بنانے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے. جو موجودہ امریکی حکومت ہے ان کی طرف سے پاکستان کے 3 یا 4 اداروں کے اوپر پابندی لگائی گئی، پاکستان کے جو میزائل پروگرام ہے اس کے اوپر سوالات اٹھائے گئے. پاکستان تحریک انصاف نے بڑا سخت رد عمل دیا اور یہ کہا کہ یہ مداخلت ہے اور ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. یعنی موجودہ حکومت کو، رجیم کو، شاید ٹرمپ حکومت کے آنے سے پہلے کچھ حالات خراب کر کے ان کو بیانیہ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن اس کے اوپر پورے پاکستانی ایک پیج کے اوپر کہ پاکستان کا جو میزائل پروگرام ہے وہ ہمارے دفاع کی حد تک ہے. دوسری انٹرسٹنگ سٹوری یہ ہے کہ مدارس رجسٹریشن تنازع چل رہا تھا. سوسائٹیز رجسٹریشن ایکٹ کے اندر جو ترمیم کی گئی تھی، 26ویں میانی ترمیم کے تحت مولانا فضل الرحمان کی جماعت کی جانب سے مطالبہ کیا گیا تھا، اس کو پاس کر لیا گیا. لیکن صدر پاکستان آصف علی زرداری کی جانب سے اعتراض کیا گیا. پھر اس کا گزٹ نوٹیفیکیشن نہیں ہو رہا تھا، بڑے ایشوز چل رہے تھے. جمعیت علماء اسلام اور جو مدارس ہیں، اتحاد تنظیمات المدارس دینیہ، وہ تحریک کا سوچ رہی تھی. تو ایسے میں وزیر اعظم شہباز شریف نے
2 روز پہلے مولانا فضل الرحمان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ سارے معاملے کو ہم حل کرتے ہیں، آپ پی ایم ہاؤس آئیں۔ تو آج مولانا فضل الرحمان وہاں پر گئے، ملاقات ہوئی، پیپلز پارٹی کا وفد تھا، مسلم لیگ نون کا وفد تھا، وزیر اعظم تھے، اسپیکر تھا، اور مولانا فضل الرحمان کی جماعت کے کچھ لوگ تھے، اور وہاں پر بریک تھرو یہ ہوا ہے کہ بغیر کسی شرط کے، بغیر کسی ڈیل کے، وزیر اعظم نے یہ یقین دہانی کرا دی ہے مولانا فضل الرحمان کو کہ 2 سے 3 روز کے اندر جو سوسائٹیز رجسٹریشن ایکٹ، ترمیمی ایکٹ ہے، جو بل ہے، اس کا گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جائے گا، اور جو JUI کا مطالبہ ہے اسے تسلیم کر لیا گیا ہے۔ تو یہ بیسیکلی مطالبہ تسلیم نہیں کیا گیا، یہ بنیادی طور پر حکومت کی ہار ہے، اور حکومت کو بھی سمجھ آ چکی ہے کہ مقابلہ نہیں ہو سکتا، 2 اپوزیشن کی جماعتوں کو روڈ کے اوپر برداشت نہیں کر سکے گی موجودہ حکومت، اور یوں مولانا فضل الرحمان کو رام کرنے کے لیے یہ کوشش کی جا رہی ہے، یا پھر کوشش کی جائے گی۔ 1-2 روز کے اندر اگر نوٹیفیکیشن ہو جاتا ہے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ JUI کی اور مولانا فضل الرحمان کی ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ اور جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ مولانا نے ڈیل کر لی ہے، یہ کر لیا، فلاں کر لیا ہے، میرے خیال میں ایسی بات نہیں ہے۔ سیاست کی ہے مولانا فضل الرحمان نے، اور سیاست میں طریقہ کار کے تحت انہوں نے جو ہے وہ اپنی بات منوا لی، اپنا مطالبہ منوا لیا، اور اسی کو سیاست کہتے ہیں۔ یہ تھا آج کا ویلاگ۔ فہیم اختر کو اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔